أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم کیا حال ہے میرے ساتھیو مجاہدو عزیزو بھائیو دوستو سنائے طبیعت کیسی ہے آج جمعہ ہے جمعہ المبارک ہے میں آپ کو جمعہ کی سب سے پہلے مبارک دینا چاہتا ہوں تو آج میں آپ کو جمعہ المبارک لکھنا سکھاؤں گا اگر آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگے تو میرے یوٹیوب چینل پہ آئیں میرے چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں تو آئیے جناب میں آپ کو آج جمعہ المبارک لکھنا سکھاتا ہوں وہ تنہا کون ہے اللہ اللہ بادشاہ وہ کون ہے اللہ اللہ مہربان وہ کون ہے اللہ اللہ کیا اونچی شان ہے اللہ اللہ اس کی سب نشان ہے جی ناظرین آج میں نے آپ کو جمعۃ المبارک لکھنا سکھایا ہے امید کرتا ہوں آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی آپ میرے یوٹیوب چینل پہ آئے میرے چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں شیئر کریں اور کمنٹس میں جو لکھنا چاہیں وہ بھی لکھ سکتے ہیں تو مجھے دیجئے کل تک کے لیے اجازت اللہ